सबसे पहले सबसे पहले जो भी बैक में आगे आगे सब लोग आगे सब लोग आगे आए जो भी बाहर खड़े हैं जो भी वॉलंटियर लोग आ जाए इंशाल्लाह महफिल पर منبر رسول پر جلوہ فر جلوہ فر جلوہ فر علماء کرام علماء کرام سادات کرام سادات کرام سادات کرام بزرگان الدین بزرگان الدین اور میرے پیارے پیارے میٹھے سنی جنتی بھائی السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ السلام علیکم السلام علیکم تو آئے انشاءاللہ ہم کچھ نصیب دوسرا بار اس محفل پر آئے اور ہمیں سید نے یہاں پر انوائٹ کیا الحمدللہ اور ہم کچھ نصیب تو آئی وقت نہیں گزار سی سب سے پہلے درود پاک نظرانہ پیش فرما کوئی بھی خاموش نہ رہے جہاں پہ مل مل کے آندا ہوں وہاں پہ مل کر پڑھیں پڑھیں گے انشاءاللہ کون کون میرے ساتھ مل کر پڑھیں گے کون کون میرے ساتھ مل کر پڑھیں گے ہاتھ اٹھائیں اچھا کون کون اردو سمجھتے تو ماشاءاللہ ایوریج لوگ ہیں تو کوئی پرابلم نہیں برکت کے لیے ہے نا تو آئیے سب سے پہلے درود پاک نظر پیش کریں پڑھیے صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ پڑھیے صلی اللہ علیک وسلم علیک یا جو ان کی زندگی میں محفل سجائے بیٹھے ہیں دلوں کو اپنے مدینے بنائے بیٹھے ہیں دلوں کو اپنے مدینے بنائے بیٹھے کوئی کہ گیا آنکھ میرے کانوں میں نظر سے دیکھ کے سرکار آئے بیٹھے یہ تو پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم وسلم علیکہ یا حبیب اللہ درود پاک سب لوگ مل کر آواز نکالتے ہوئے پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا نبی دیویوں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ بولو حسبی ربی جل اللہ بابی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ ربی جل اللہ آقا کا فرمان گوبا اور پہلے رحمان گوبا مٹی سے پتر بولا لا الہ الا اللہ بولا
कहती दीवाना, बुलबुल तोती परवाना, हर एक उसका दीवाना, कुमरी किसका मस्ताना, कोहरे का जोर का जाना, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, बोलो ला माशाअल्लाह, अपनी हाथ उठा कर बोलो सुभान अल्लाह। सब लोग जो भी यहाँ पर मौजूद और आपको यहाँ पर कहना है, जब भी कलाम पेश करता हूँ अपने हाथ उठा कर सलाम कर सलाम सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। क्या कहना आपको, क्या कहना आपको, क्या कहना आपको, हाँ सुबहान अल्लाह कहना, सुबहान अल्लाह कहना, तो कैसे कहना आप, कैसे कहना आप, अपनी हाथ उठा, अपनी हाथ उठा, अपनी हाथ उठा। अच्छा आपको बात, अच्छा आपको बात, उर्दू समझते हैं आप लोग, समझते हैं आप लोग, समझते हैं आप लोग, यू कैन अंडरस्टैंड उर्दू राइट, अंडरस्टैंड उर्दू राइट, अंडरस्टैंड उर्दू राइट, इंग्लिश भी मालूम है, इंग्लिश भी मालूम है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। ये हाथ क्यों उठाते हम लोग, उठाते हम लोग, व्हाई आर रेजिंग द हैंड्स, रेजिंग द हैंड्स, तो हाथ क्यों उठाते, हाथ क्यों उठाते, हाथ क्यों उठाते, जब महशर, जब महशर, जब यहाँ नहीं, यहाँ नहीं, महशर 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 अल्लाह के सामने खड़े हो जाते हैं, खड़े हो जाते हैं, खड़े हो जाते हैं, तब तब अल्लाह ये, अल्लाह ये मुंह है ना, मुंह है ना, सील कर देगा, सील कर देगा, सील कर देगा, बंद बंद बंद, तो हाथ बात करने लगते हैं, बात करने लगते हैं, बात करने लगते हैं, हाथ हाथ, जब हाथ बता, जब हाथ बता, जब हाथ बता, इसको पीटा, इसको पीटा, चोरी कर लिया, चोरी कर लिया, ऐसे कुछ करता रहता, करता रहता, उसी समय आप लोग, आप लोग कहना है, कहना है, मैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का महफिल में, महफिल में मेरे आका के नाम पर हाथ उठाया, पर हाथ उठाया, पर हाथ उठाया, आका के नाम पर हाथ उठाया, तो कोई भी शर्माएगा नहीं, शर्माएगा नहीं, बस अपनी हाथ उठा कर सरकार के, और जोर से बुलंद आवाज से इंशाल्लाह दिलदार किया, दार किया, दार किया, इंशाल्लाह इसे मिलकर पढ़ेंगे इंशाल्लाह, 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 हां इंशाल्लाह, इंशाल्लाह में तो भी एनर्जी होना चाहिए, एनर्जी होना चाहिए, तो आए इंशाल्लाह अगले कलाम, बहुत ही प्यारा कलाम, प्यारा कलाम, कोशिश जमी, कोशिश जमी, अल्लाह से बोलो, जरा प्यार से बोलो,
Oh,
سرکار کی آمد آمد دلدار کی مرحبا سب مل کر بولو اور اونچا بولو اور آپ کو بھی سمجھنا چاہیے ہم کوئی غلام مصطفیٰ اور بولو سبحان اللہ تو آئیے یہ دیکھ لیں میرے آقا مدینہ جان جس کو یہ کلام پڑھے میرے ساتھ بولو سبحان اللہ کوئی مدینہ جایا ہے ماشاء اللہ ہم کچھ نصیب کوئی مدینہ گایا ہے کون مدینہ گایا ہے سبحان اللہ سب لوگ مدینہ جانا چاہتے ہیں مدینہ جانا چاہتے ہیں شرم کی بات نہیں ہے جو مدینہ گایا ہے وہ بہت نصیب والے پیسے ہے پراپرٹی ہے انفلوئنس ہے سب کچھ ہے بٹ ہی کانٹ گو ٹو مدینہ وائی The call from Huzur Ismas. ہمیں جو حضور بلاتے ہیں وہی گایا گا جو پیسے والے نہیں جائے گا جس کی دل میں عشق ہے جس کی دل میں محبت ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم وہ سب سے پہلے جائے گا تو ہمیں بھی جانا ہے تو آپ کو عاشق رسول بننا چاہیے آئے میرے ساتھ مل کر پڑی میری ہی جولی میرے دے گے صدا ٹکڑے ہیں محمد کے ہیں پکارو ہو یا رسول اللہ سرکار کی آمد دلدار کی آمد اور اونچا بولو مرحبا آقا کی آمد مرحبا دادا کی آمد مرحبا مولا کی آمد مرحبا ملجا کی آمد مرحبا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ بڑی ہے کیا مجھے شوق کدھر سے جہاں میں مانگوں بڑی ہے کیا مجھے شوق کدھر سے جہاں میں مانگوں دلاتا پکارو یا رسول اللہ
رسول اللہ کیا حبیب اللہ سرکار کی آمد دلدار کی آمد مرحبا اور اونچا بولو مرحبا اور اونچا بولو مرحبا آقا کی آمد مرحبا لدا کی آمد مرحبا مولا کی آمد مرحبا بلجا کی آمد مرحبا اول کی آمد مرحبا آخر کی آمد مرحبا مولا کی آمد مرحبا لجبال کی آمد مرحبا سونے کی آمد مرحبا اول کی آمد مرحبا آخر کی آمد مرحبا لجبال کی آمد مرحبا یا نور الٰہی ہمیں لے جا ہمارے دل تڑپ تڑپ رہا ہے مدینہ دیکھنا میرے دل تڑپ رہا ہے میرے دل تڑپ رہا ہے میرا دل تڑپ رہا ہے میرا جل رہا غسیلہ میرا دل تڑپ رہا ہے میرا جل رہا غسیلہ کی دبا جو بھی ہمارا ینگسٹرز بیک میں مجھے پتا نہیں کیا آپ کو اردو نہیں معلوم ہے کیا جو بھی میرے حضور سے عشق کرتے ہیں وہ ضرور اپنے ہاتھ اٹھائیں ہاں تو ینگسٹر کو انگلش کیا نہیں انڈرسٹینڈ انگلش رائٹ تو انگلش نہیں آیا تو بھی آنکھیں ہیں نا اللہ آنکھیں دیا ہے اللہ سب کو ہاتھ دیا ہے اور آنکھیں تو ماشاءاللہ ہمارا ینگسٹر بہت اسٹریٹ لوگ ہیں تو آئی ہمارے ینگسٹر بھی ہمارے ساتھ مل کر پڑھیں گے انشاءاللہ تو آواز یہ کیا ہوتا ہے نا مجھے نہیں سن رہا ہے کیونکہ یہ مائک کی والیوم زیادہ ہے تو جو بھی میرے ساتھ بات کر رہا ہے ہاتھ اٹھا آپ کو ہاتھ اٹھانا تو مجھے دکھتا ہے تو پڑھیں گے انشاءاللہ نہیں پڑھیں گے نہیں آپ نہیں ہمارا ینگسٹر سے ماشاءاللہ پڑھیں گے انشاءاللہ کون کون پڑھیں گے ماشاءاللہ اللہ آپ کی عمر میں برکت فرمائے ہمیں سب لوگ اللہ جلدی سے جلد مدینہ حاصل عطا فرمائے دعائی بہت پیارا کلام جو بھی مدینہ جانا چاہتے ہیں وہ ضرور اس محفل پر نیت ڈال کے اس کلام کو پیش کر بولو مدینہ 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 بولو مدینہ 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 بولو مدینہ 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 بولو مدینہ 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 نہ ایمان نظر تو کیا گے میں غریب ہوں یہی نہ ایمان نظر تو کیا گے میں غریب ہوں مجھ کو لے چل میرے عشق مجھ کو لے چل میں غریب ہوں یقینا بولو مدینہ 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 بولو مدینہ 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 بولو مدینہ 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 بولو مدینہ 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 سرکار کی آمد دلدار کی سب مل کر بولو مرحبا جو پیچھے والو مرحبا اد ڈا کر بولو مرحبا اد ڈا کر بولو مرحبا ذرا عشق سے بولو مرحبا چلا کر بولو مرحبا چلا کر بولو مرحبا چلا کر بولو مرحبا آقا کی آمد
آمد مرحبا دادا کی آمد مرحبا مولا کی آمد مرحبا ملجا کی آمد مرحبا جب حسن دون کا جل من ما انبار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی پتا کے بڑ دے گا دیدار کا عالم کیا ہوگا ایک سنت علی ایک سنت عمر صدیق ادھر عثمان ادھر ایک سنت علی ایک سنت عمر صدیق ادھر عثمان ادھر جگمگ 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 داروں میں مہتاب کا عالم کیا ہوگا تو آپ کو کہنا ہے بولو مدینہ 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 بولو تو کو جا من کو جا تو کو جا من کو جا تو کو جا من کو جا تو امیر حرم میں فقیر عجم تو امیر حرم میں فقیر عجم تیرے گل اور یہ لب میں طلب ہی طلب تیرے گل اور یہ لب میں طلب ہی طلب تو عطا کی عطا تو کو جا من کو جا تو کو جا من کو جا بٹکی ہوگی پیاسو ہو تو سمندر میں بٹکی ہوگی پیاسو ہو میرا گھر کاک پر اور تیری گیرا گزر میرا گھر کاک پر اور تیری گیرا گزر سدرۃ المنتہا تو کو جا من کو جا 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 سا سا نی سا نی پا سا نم گری سا نی سا سا نی سا نی پا سا نم گری سا نی سا سا نی سا نی سا نی بگا دا ما گری سا نی نی سا سا نی سا نی سا نی سا بگا دا ما گری سا نی نی اے فرشتوں وہ سلطان معراج ہے اے فرشتوں وہ سلطان معراج ہے جو دیکھو گے حیران ہو جاؤ گے تم جو دیکھو گے حیران ہو جاؤ گے زلف تفسیر ملیل بن جائے گی زلف تفسیر ملیل بن جائے گی چہرہ قرآن سارا نظر آئے گا چہرہ نظر آئے گا چہرہ نظر آئے گا چہرہ نظر آئے گا چہرہ نظر آئے گا میرے آقا امام ناظم کے سلے اعلی ناظم کے سلے اعلی تو کجا میں کجا مصطفیٰ مجتبیٰ خاتم المرسلین یا رحمت للعالمین تو کجا میں کجا تو کجا میں کجا تو کجا میں دلدار کی آمد مرحبا اور اونچا بولو مرحبا اور اونچا بولو مرحبا آقا کی آمد مرحبا دادا کی آمد مرحبا سولا کی آمد مرحبا سونے کی آمد مرحبا اول کی آمد مرحبا آخر کی آمد مرحبا اول کی آمد مرحبا تو کو جا من کو جا
कुजा बन को जा तू कुजा बन को जा तू कुजा मैं कहा तू कहा سلیم سلیم و بارک علیم بولو سبحان اللہ اور زور سے بولو نا نہیں اور بلند آواز سے بولو نا اپنی ہاتھ اٹھا کر بولو نا تو آئے انشاءاللہ ہمیں جی یہاں پر کال کیا تھا پروگرام کے تو مجھے بہت ہی اچھا لگا कि एक सुल्तान उलामा की ना तो रेडी है आप लोग थोड़ी वक्त के लिए खड़े हो जाते क्या थोड़ी वक्त के हाँ माशाल्लाह तो अभी जो स्पिरिट है ना वो स्पिरिट चाहिए वो त्रिरंग है ना वो स्पिरिट में हम लोग किसकी स्टूडेंट है किसकी स्टूडेंट है हम लोग किसकी स्टूडेंट है सुल्तान उलेमा तो आई इंशाल्लाह माशाल्लाह तो आई हमारे सैयद ने रिक्वेस्ट किया था कर्नाटक यात्रा का तो इंशाल्लाह चले गए ना यहाँ पर तो मैं कर्नाटक वाला हूँ मुझे कर्नाटक वाला की यात्रा का नाद पड़ता है और तो मलयालम में चाहे तो सैयद ने पढ़ेंगे ना इंशाल्लाह तो आई सुन्नियों की शान सब दिलों की जान देख मोहब्बत का पैगाम आई है सुन्नियों की शान सब दिलों की जान देख मोहब्बत का पैगाम आई है जुल्मत को मिटा रोशनी फैलाए गफलत से जागा रे इल्म की रह दिखला रे सुन्नियों की शान सब दिलों की जान देख मोहब्बत का पैगाम आए है सुल्तानुल उलमा मोहब्बत का पैगाम आए हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई एक दूजे की जान मिलकर रहते हैं यहाँ पर हिंदुस्तान हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई एक दूजे की जान मिलकर रहते हैं यहाँ पर हिंदुस्तान दूजे पर है मर मिटती इनकी है पहचान पहला गए हो सारे जगत में ये प्यारा पैगा सबके दिलों को है मिलाने आए हैं मानो तक शमवा जलाने आए हैं सबके दिलों को है मोहब्बत का पैगाम आई है सुन्नियों
دلوں کی شاد سب دلوں کی جان پیغم آئے سلطان العلماء سلطان العلماء سلطان العلماء سلطان العلماء یا نور العلماء یا نور العلماء یا تاج العلماء یا تاج العلماء سلطان العلماء سنیوں کی شاہ سب دلوں کی جا نیک محبت کا پیغام آئی ہے سنیوں کی شاہ سب دلوں کی جا نیک محبت کا پیغام آئی ہے کرو تم ملک ملک جا اس میں سب کی بلا ہے مذہب کی باتوں پہ یہاں کرنا نہ لڑائی فکر کرو تم ملک ملک جا اس میں سب کی بڑا ہے بچوں کو آگے بڑھانا لے کر ان کا بڑائی پھر سب انسان مل کے کریں گے دیش پہ جان فدائی سب کے دلوں کو یہ ملانے آگے مانوتا کی شمع جلانے آگے سب کے دلوں کو یہ ملانے آگے مانوتا کی شمع جلانے آگے سلطان العلماء سلطان العلماء سلطان العلماء سلطان العلماء یا تاج العلماء یا نور العلماء یا کنز العلماء بولو ایس ایس ایف کی نہیں آواز نہیں آواز نہیں آواز بولو ایس ایس ایف کی اور زور سے بولو ایس ایس ایف کی سلطان العلماء سلطان العلماء یا تاج العلماء یا تاج العلماء رضی اللہ یا تاج العلماء رضی اللہ ماشاءاللہ بہت خوش ہوا آپ سے ہو سکے تو آگے انشاءاللہ آخری کلام میں چلیں گے جو اسے مت تنگ کیجیے جو بھی کیمرہ مین ہے اسے مت تنگ کیجیے اور تھوڑا گیپ میں رہے وہاں تک تھوڑا گیپ میں ماشاءاللہ بہت اچھا محفل ہر محفل میں دعا کرتا ہوں اپنے لیے اور آپ بھی ہمیں دعا کرنا تو آئیے بہت پیارا کلام میں سب محفل میں اس کلام کو پڑھتا ہوں اور بہت پرانا کلام ہے اعلی حضرت کی کلام ہے ہر محفل میں اس کلام کو پیش کرتا ہوں اور میری فیورٹ کلام ہے تو آئیے آپ کو میں اس کلام کی مڈل میں کہوں گا کیسے مل کر پڑھنا ٹھیک ہے انشاءاللہ پڑھیں گے نا انشاءاللہ نیند آ رہا ہے آپ لوگ نیند آ رہا ہے تو اب تو بیٹری پاور ڈاؤن ہوا ہے تو چارج کرو نا تو ہم اس کے لیے چارج نہیں کر تو کس کے لیے چارج کریں ہم کالی موبائل کو چارج کر رہے ہیں ہماری ایمان کو نہیں ہے تو انشاءاللہ ابھی اس رات ایک رات ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نام پر بلائیں گے اب پیسے دینے میں کنجوس کرے اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم صلات پڑھنے میں کنجوس کرے تو سب سے بڑی کنجوسی ماشاء اللہ آپ لوگ کنجوسی نہیں آپ لوگ دلدار ہیں ماشاء اللہ میں سب سے پہلے دیکھ رہا ہوں سب لوگ یہاں پر ہیں جو بھی ہے ماشاء اللہ بہت اخلاص سے پڑھ رہے ہیں اللہ سب کی عمر میں برکت فرمائے
اللہ سب کو جلدی سے جلد مدینہ حاصل عطا فرمایا. لگاتے ہیں نارا محمد ہمارے بڑے شان والے. بولو نا محمد ہمارے بڑے شان والے. بولو نا محمد ہمارے بڑے شان والے. بولو نا محمد ہمارے بڑے شان والے. سرکار کی آمد دلدار کی اور اونچا بولو مرحبا. اور اونچا بولو مرحبا. آقا کی آمد مرحبا. داتا کی آمد مرحبا. مولا کی آمد مرحبا. ملجا کی آمد مرحبا. اول کی آمد مرحبا. آخر کی آمد مرحبا. مولا کی آمد مرحبا. مولا کی آمد مرحبا. میری آلہ حضرت فرماتے ہیں ذرا گھوم سے سن لیجیے. زمین و زمان تمہاری نگہ. مکین و مقام تمہاری نگہ. جو نین جو نا تمہاری نگہ. بنی دو جگہ تمہاری نگہ. بدن میں کی جا تمہاری نگہ. مکان میں کی من تمہاری نگہ. ہم آئے گا تمہاری نگہ. وہ دل پہ بگا تمہاری نگہ. تمہاری چمک تمہاری دمک تمہاری جھلک تمہاری مکھ. زمین پلک سما تو سما ایسی گنیشا تمہاری نگہ. جی نام جمن جمن میں سمن سمن میں ببن ببن میں دلن شزائی میں نگہ. ایسے مینن یو امن امن تمہاری نگہ. ایشان سے جہاں چلانے لگا. جو پہ ہوا پہ کو پہ نے کیا. گئے ہوئے دن کو اثر کیا. یہ تاب و تمہار تمہاری نگہ. خلیر نجی مشین سبی. یہ پھولے کی نیک قدم کا بولے. نہ بے کوری نہ سابے کھولے. رضا کی زبان تمہاری نگہ. سب سے اولا کو والا کمارے نبی. سب سے پالا کو والا کمارے نبی. میں مولا کا پیارا کمارے نبی. دونوں عالم کا دولا کمارے نبی. سر کی گا تب تمہ تمہاری نگے ہیں. کیونکہ محمد ہمارے بڑے شان والے. بولو نا محمد ہمارے بڑے شان والے. نبیوں کی رحمت دل کب پانے والے. محمد ہمارے بڑے شان والے. بولو نا محمد ہمارے بڑے شان والے. سرکار کی آمد دلدار کی آمد مرحبا. اور اونچا بولو مرحبا. اور اونچا بولو مرحبا. آقا کی آمد مرحبا. دادا کی آمد مرحبا. مولا کی آمد مرحبا. ملجا کی آمد مرحبا. سب سے اولا ہوا لگا ہمارے نبی. سب سے بالا ہوا لگا ہمارے نبی. اپنے مولا کا پیارا ہمارے نبی. دونوں عالم کا دولا ہمارے نبی. لگو آئی یا گوھر لگو گئی. مجھے اونچے شاہ اچھا یہاں نہ رہے. یہ دیتی جلی دیتی میں جب گئے. میں نہ ڈوبی نہ ڈوبا ہمارے نبی. کون دیتا کہ دینے کو مجھا ہی یہ دینے والا کہ سچا ہمارے نبی. لگو آئی یا گوھر لگو گئی. مجھے اونچے شاہ اچھا یہاں نہ رہے. یہ دیتی جلی دیتی میں جب گئے. میں نہ ڈوبی نہ ڈوبا ہمارے نبی. کون دیتا کہ دینے کو مجھا ہی دینے والا کہ سچا ہمارے نبی. مل گئے کہ مصطفیٰ اور کیا چاہیے. تمہاری مصطفیٰ اور کیا چاہیے. مل گئے کہ مصطفیٰ اور کیا چاہیے. تمہاری مصطفیٰ اور کیا چاہیے. ہم کو روزے جیسا اور کیا چاہیے. تم کو معلوم ہے ہم کو کیا چاہیے. تم کو معلوم ہے ہم کو کیا چاہیے. تم کو معلوم ہے ہم کو کیا چاہیے. عاشقانِ رسول نے عزم دے دو گے گوڑ دیتا گے دینے کو مونچا گے. ارے دینے والا کے سچا ہمارا نبی. کیونکہ محبت ہمارے بڑے شان والے. بولو نا محمد ہمارے بڑے شان
سرکار کی آمد دلدار کی آمد اور اونچا بولو مرحبا اور اونچا بولو مرحبا آقا کی آمد مرحبا دادا کی آمد مرحبا مولا کی آمد مرحبا الجا کی آمد مرحبا سونے کی آمد مرحبا آخر کی آمد مرحبا آخر کی آمد مرحبا ادو ڈاکر بولو مرحبا ادو ڈاکر بولو مرحبا ادو ڈاکر بولو مرحبا شرمانا چھوڑو مرحبا آقا کی آمد مرحبا دادا کی آمد مرحبا اول کی آمد مرحبا آخر کی آمد مرحبا مولا کی آمد مرحبا محمد ہمارے بڑے شان والے بولو سبحان اللہ بولو سبحان اللہ دھن بھی کر کے ان کا چرچا اپنے دل چمچا وہ اونچے میں اونچا اونچے میں اونچا نبی کا جھنڈا برکت والا عزت والا پیارا پیارا ہاتھ اٹھا کر کہنا تم بھی کر کے بن کا چرچا اپنے دل چمکا وہ اونچے میں اونچا اونچے میں اونچا نبی کا جھنڈا برکت والا نبی کا جھنڈا پیارا پیارا نبی کا جھنڈا ہر گھر میں لگ رہا پکارو پیارے ربیع الاول تیری جھلک کے صدقے پیارے ربیع الاول تیری جھلک کے صدقے دولا بنا وہ دولا دولا بنا وہ دولا دولا بنا وہ دولا عشق کے میلاد ہے رکھ الامین گھڑا کبھی کی چکر جھنڈا رکھ الامین گھڑا کبھی کی چکر جھنڈا کیا عرش کا بریزہ کیا عرش کا بریزہ کیا عرش کا بریزہ بلاد یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ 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 انت شمس انت بدر انت نور فہو اور پیار سے بولو مولا کی آمد مرحبا الجا کی آمد مرحبا مولا کی آمد مرحبا لجپال کی آمد مرحبا سونے کی آمد مرحبا یا رسول اللہ
رسول سلام علیکا. دعا ہے انشاءاللہ اپنی ہاتھ جوڑ کر دعا سے مانگ لیجئے کہ ہم جلدی سے جلد مدینہ جانا. یا نبی سلام علیکا یا رسول البدر الہینا محسنی یا دل بدا وجب شکر علینا بدا للہ دا. آخری کلام پیش کرتے ہیں سید کے سامنے. الحمدللہ اس برکت سے ہمیں جلدی سے جلد مدینہ حاضر عطا فرمائیں. یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا صلوات اللہ علیکا یا نبی سلام علیکا یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا. میرا دل تڑپ رکھا ہے میرا جل رہا سینہ کہ دبا یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام صلوات اللہ علیکا. یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام.